جناب عثمان جیوانی صاحب معرفت اسماعیل غازیان. السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا. آپ نے پوچھا کہ میں روزانہ اللہ لطیفن کا وظیفہ پڑھتا ہوں, مجھے نہایت ہی مالی مشکلات کا سامنا ہے, برائے کرم میرے حق میں دعا کیجیے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو قرض سے سبکدوشی عطا فرمائے. اگر آپ صرف اتنا ہی پڑھتے ہیں اللہ لطیف, آپ اتنا اور اضافہ کر لیجیے. اللہ لطیفن بے عبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز, اس کو یہاں تک پڑھا کریں. ممکن ہو تو ہر نماز میں 100 مرتبے, 11 مرتبے اول آخر درود شریف, اور اگر یہ ممکن نہیں تو آپ روزانہ 100 مرتبے کسی بھی نماز میں ایک وقت مقرر کر کے روزانہ اس سے پڑھا کریں. الفاظ آپ دوبارہ سن لیجئے, اللہ لطیفن بے عبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. یہ قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیت, اسے آپ پڑھا.